دروازہ اٹھایا اور اس دروازے کو اٹھا کر رسول کے گرتے تیروں کو بچایا. صحابی کہتے ہیں جب وہ دروازہ زمین پہ رکھا تھا تو ہم ساتھ تھے اور ہم صرف دروازے کو نیچے سے دیکھنا چاہتے تھے کیسا ہے, اور ہم ساتھ دروازے کو اٹھا نہیں سکتے تھے. ایک بات آپ کی بڑی غلط, لوگوں نے یہ تو دیکھا کہ علی نے دروازہ اٹھا لیا, پوری فوج اس پہ سے گزر گئی. کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم لوگوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ علی نے دروازہ اٹھا لیا, تو رسول نے کہا کہ تم صرف اس کا ہاتھ دیکھ رہے ہو, پیر تو دیکھو. تو وہ بھی زمین پہ نہیں تھے, وہ بھی زمین پہ. ہائے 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 ہائے, آپ لوگوں نے کہا, آپ لوگوں نے تو شعر اس وقت کے لیے کہہ دیا. ایک شعر میں بھی پیش کروں گا جو اپنی دور کا ہے, کہ علی تھے علی کو علی کہنے والے, علی تھے علی کو علی کہنے والے, ولی بن گئے یا علی کہنے والے. اب تو یا علی کہو گے تو ولایت مل جائے گی. یہ وہ علی کرم اللہ ہے جو فاتح خیبر ہونے کے بعد بھی جب آزان کی آواز سنتے ہیں تو تھر تھر کانپتے ہیں پسینہ, اللہ جو ہمیں کسی اور میں نظر نہیں آتی. اور اس کی واضح دلیل ہمارے امام علی علیہ السلام کا وہ آخری سٹیٹمنٹ, میں اسے کہتی ہوں یہ دعا نہیں ہے, جو آخری سٹیٹمنٹ امام اپنی شہادت سے پہلے دیتے ہیں کہ رب کعبہ کی قسم ہے میں کامیاب ہوں. یہ جملہ کوئی عام شخص بول نہیں سکتا. بالکل, جو شخص یہ جملہ بولے اس کو علی کہتے ہیں. کیا بات ہے, سبحان اللہ. نمبر دو, جیسے میری بچی نے کہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد فضائل اور مناقب جتنے حضرت علی کے ہیں اتنے کسی کے نہیں ہیں, تو اس میں میں سمجھوں گا مبالغہ ہے. میں برا نہ منائیں آپ, کسی نے کہا ہے کہ اگر حق بات کہتا ہوں مدہ الفت کا جاتا ہے, خاموش رہتا ہوں تو کلیجہ منہ کو آتا ہے. اس لیے حق بات کہنے میں کوئی حق نہیں ہے, ہم اس لیے بیٹھے ہیں, اس لیے جمع ہوئے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ میں سب سے افضل ترین شخصیت انبیاء کے بعد, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے بھی, اور قرآن بھی کہتا ہے. میں دو تفسیروں کا, تفسیریں تو بہت مفسرین نے لکھا ہے, آپ کبھی کوئی تفسیر بھی دیکھ لیجیے یا اٹھا. اگر خالی یا علی کہنے سے ہوتا تو پھر حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی شہادت کے وقت حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ وصیت نہ کرتے اور اپنے دشمن کو معاف نہ کرتے. ماشاءاللہ بڑی خوبصورتی سے بیان کیا, اور جو آپ نے کہا ہماری سر اور آنکھوں کے اوپر. ایک چیز بس کہنا چاہوں گی, آج کی جو محفل سجی ہے امام علی کے نام, امام علی کے نام, اور جو سب سے اہم چیز ہے ہم عشق اور محبت کی باتیں کر رہے ہیں یہاں پہ. ایک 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 شعر کہنا چاہوں گی, اس کے بعد شاید دیکھنے والوں کو سمجھ آ جائے کہ میں نے کس عشق اور کس مودت کی بات کہی تھی. اور وہ شعر کچھ یوں ہے کہ وہ عجب گھڑی تھی کہ جس گھڑی لیا درس نسخہ عشق کا, جو کتاب عقل تھی تاک پر وہ وہیں دھری کی دھری. یہ شعر بھی سمجھ میں آتا ہے اور آپ کی محبت بھی. کانٹرڈکشن کی کوئی کانفلکٹ کی بات ہی نہیں, مگر ذکر کیونکہ امام علی کا ہے. آپ نے بات کی ہے, میں نے چپ کر کے سنی, تو آپ کی طرح آپ بریک لگائیں, میری بھی سنیں. جی بالکل سن رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہم یہاں ایک بات تو دوبارہ پھر ریپیٹ کروں گا, امجد صاحب سے بھی نصیحت بھی کروں گا, بلکہ میں بڑا ہوں, عمر میں چھوٹے ہیں, تجربہ میرا زیادہ ہے ان کے مقابلے میں. بالکل, یہ جو لفظ آپ نے استعمال کیا نا, اس سے انسان لوگ اعمال میں سست ہو جائیں گے. کون سے الفاظ یہ آپ نے کہا نا, یا علی کہنے سے ولایت مل جاتی ہے, ایسا نہیں ہے. جب تک علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے مطابق, ان کے اعمال کے مطابق, ان کی وصیت کے مطابق اپنے آپ کو آدمی نہیں ڈھالے گا, ولایت ایسے نہیں ملے گی. میرا تو عقیدہ ہے علی کہنے سے ولایت مل جائے. آپ کا عقیدہ ٹھیک ہے, لیکن بھنگ پینے والے بھی علی کرتے ہیں, وہ ولایت نہیں میں مانتا ہوں. میں کوئی بھنگ پی کے تھوڑی کر رہا ہوں, میں تو علی نہیں, وہ آپ کی اپنی جگہ. لیکن اصول, قرآن کے اصول, حدیث کے اصول اور سیرت کے اصول, اس کے مطابق جب تک آپ لوگوں کو ترغیب نہیں دیں گے, لوگوں کے اندر بدعملی ہو جائے گی. کسی نے کہا ہے, نہ ہو جب تک تیری تنظیم پرانی اصولوں پر, نہ ہو جب تک تیری تنظیم پرانی اصولوں پر, نہیں ممکن مساوات و اخوت کی فراوانی. بے شک بے شک, آج اگر آستانہ حق میں چپ کر سن رہے,
آج اگر تو آستانہ حق پہ اپنی جبی رکھ دے، زمانہ سونپ دے تجھ کو زمان میں نو انسانی، حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ نے تو سوتے نہیں تھے، روتے تھے، عبادت کرتے تھے، جب اور پھر اس کے باوجود اللہ سے گر گراتے تھے، دعائیں مانگتے تھے، جنت مانگتے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رفاقت میں رہتے تھے، اور اسی طرح حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی کبھی اگر تو کہے کہ تو محمد کی بیٹی ہے وہاں اعمال پوچھے جائیں گے، اور شان اللہ نے کیا بنائی کہ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جاتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر، فرماتے ہیں ابا جان گھر میں کچھ نہیں، آپ نے فرمایا کہ مصلی اٹھا، نیچے سونا رکھا ہو اٹھا کے لے جا، اور پانچ بکریاں بھی ہیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ حساب اس کا خود ہی دینا ہوگا، میں نہیں دوں گا، حضرت فاطمہ نے خوب پھینکی اس سونے کے اوپر واپس آئی، اور شان اور مقام یہ اللہ نے ان کو عطا کیا ہے کہ جس دن پل صراط کراس کرے گی اللہ اعلان کرے گا ولیوں کو نبیوں کو سب کو کہے گا نظریں نیچی کرو، فاطمہ نے گزرنا ہے، سیدہ کی مثال ہے گزرنا ہے، اللہ کی سیرت کے مطابق عمل نہیں کریں گے تو وہ بخشش کی امید نہ لے کے بیٹھے، یہی تو میں کہہ رہا ہوں بخشش کی بات، یہی تو میں آپ سے کہہ رہا تھا ہاتھ جوڑ کے معذرت کر کے کہ عشق کی بات ہے، ہمارے اعمال ایسے نہیں ہیں کہ ہم بخشے جائیں گے، لیکن علی کے جھنڈے کے تلے ہم نکل جائیں گے انشاءاللہ، عشق عشق عمل مانگتا ہے، کی طرف آ جائے تو زیادہ بہتر ہے۔